मगरबी ताकतों को इस्लाम से क्या खतरा है? I think Islam hates us. Moment is the mother lode of bad ideas. Jeez. It showed that 23% of 18 to 24-year-old young Muslims living in Britain think that jihad is a good thing. Now that, of course, is not a British value. Would you have a ban like Donald Trump suggested in America? Would you have a ban on Muslims entering the country, new Muslims trying to have a home in this country? I believe we need to protect the British public. Republican Congresswoman Lauren Boebert making horrific Islamophobic comments about one of her Democratic colleagues. वेस्टर्न मीडिया पर आजकल इस्लाम को एक खतरनाक मजहब के तौर पर पेश किया जाता है। यूरोप और अमेरिका में इस शख्स के सामने अगर इस्लाम का नाम ले लिया जाए तो उसके ज़हन में दहशतगर्द, औरतों पर जुल्म करने वाले या फिर बच्चों से जिनसी ज्यादती करने वाले शख्स आते हैं। 9/11 के बाद मीडिया पर इस्लाम को इन चीजों से मंसूब करके दिखाया गया है। क्या वाकई में इस्लाम ऐसा है या फिर हकीकत में कुछ और है? क्या इस्लाम वाकई में इंसानियत के लिए एक खतरा है जैसा कि मीडिया पर दिखाया जाता है, या फिर मगरबी हुक्मरानों को इस्लाम से कोई और ही खतरा है जो इसको फैलने से रोकते हैं और लोगों को इस्लाम के बारे में गलत मालूमात देते हैं? हुक्मरानों को अपनी ताकत और बादशाहत कायम रखने के लिए 3 चीजों की जरूरत होती है: मनी, पावर और लोगों को कंट्रोल करना। मगरबी ताकतों को इस्लाम से खतरा रोमन एम्पायर के दौर से शुरू हो गया था। जब इस्लाम ने स्पेन में अपना पहला कदम रखा, कुछ ही सालों बाद रोमन एम्पायर के मरकज कुस्तुनतुनिया भी मुसलमानों ने फतह कर लिया था। लिहाजा इस्लाम को रोकने के लिए प्रोपेगेंडे भी इसी वक्त से शुरू हो गए थे। मगरबी ताकतों के ये तीनों पिलरों के खिलाफ इस्लाम कैसे बगावत करता है? लेट्स बिगिन। हुक्मरानों की ताकत पैसे के जोर पर है। अगर पैसा है तो वो हर चीज को अपने काबू में रख सकते हैं। किसी बागी की जेब भरकर उसे खुश कर सकते हैं और इदारों में रिश्वत देकर अपनी मर्जी के बंदे बिठा सकते हैं। पैसे को अपनी मुट्ठी में काबू रखने के लिए वो सूद का हथकंडा इस्तेमाल करते हैं। सूद किस तरह काम करता है? लेट मी एक्सप्लेन दिस। फर्ज करें कि शरह सूद 20% है, जिसे इंटरेस्ट रेट कहते हैं। अगर लोगों को पैसे की जरूरत है तो वो बैंक से लोन लेंगे। इस लोन के साथ उनको 20% सूद की मद में ज्यादा वापस करना होगा। अगर वो वापस नहीं कर पाते तो उनको और ज्यादा लोन लेना पड़ जाता है, जो फिर दोबारा बैंक सूद के साथ देगा। इस तरह एक अमीर जिसके पास दौलत के अंबार लगे होते हैं वो बैंक में जमा करवा देता है और बैंक में सूद के साथ उसकी दौलत में इजाफा होता रहता है, जबकि गरीब से गरीब तर होता चला जाता है। लेकिन इस्लाम सूद की मुखालफत करता है। इस्लाम हलाल तरीकों से कमाने पर जोर देता है। अगर माशरे से सूद खत्म कर दिया जाए तो दौलत चंद हाथों में जमा नहीं होगी, बल्कि मेहनत के हिसाब से लोगों के दरमियान गर्दिश करती रहेगी। जिनके पास पैसा होगा वो बैंक में जमा करवाने के बजाय किसी कारोबार में लगाएंगे, जिससे कारोबार बढ़ेगा और चीजें ज्यादा पैदा होंगी, जिससे महंगाई कम होगी और लोगों को रोजगार मिलेगा। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स के पास 1 अरब रुपया है, वो बैंक में जमा करवाता है और बैंक उसे 20% सूद के साथ 20 करोड़ इजाफी वापस करती है, तो वो भला किसी और काम में पैसा क्यों लगाएगा जबकि उसे बिना किसी मेहनत के 20% मुनाफा आ रहा है। लेकिन अगर बैंक से सूद खत्म कर दिया जाए तो वो शख्स अपनी दौलत को बढ़ाने के लिए किसी कारोबार में लगाएगा। मसलन अगर वो मार्केट में देखे कि कपड़ा बहुत कम है और महंगा है तो कपड़े की फैक्ट्री लगा लेगा, जिससे इस फैक्ट्री में काम करने वालों को रोजगार भी मिल जाएगा और मार्केट में कपड़ा भी आने की वजह से सस्ता हो जाएगा। इस तरह इसके बहुत से फायदे हैं। दूसरी चीज ज़कात है। 2008 में जब अमेरिका में एक मुआशी बहरान आया तो सारा कारोबार ठप होकर रह गया। लोगों के पास ना ही रोजगार रहा ना ही पैसा, जिससे कारोबार भी बंद हो गया। तो गैस करें अमेरिका ने क्या किया होगा? अमेरिका ने निचले तबके के लोगों के लिए फंड जारी किए, जिससे इन लोगों के पास पैसा आया तो उन्होंने चीजें खरीदनी शुरू कर दी और कारोबार दोबारा बहाल हो गया।
زکوٰۃ بھی کچھ اس طرح اپنا اثر دکھاتی ہے۔ اسلام زکوٰۃ کی ترغیب دیتا ہے اور ہر صاحب استطاعت پر زکوٰۃ فرض ہے۔ زکوٰۃ جب غریب لوگوں کے پاس جاتی ہے وہ اپنی ضرورت کی چیزیں خریدتے ہیں، جس سے کاروبار تیز ہوتا ہے۔ جب لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوگا وہ کیا خرید سکیں گے، اور جن کے پاس پیسہ ہے اگر وہ دکانیں یا فیکٹریاں لگائیں وہ کیا بیچ سکیں گے۔ آج کل پاکستان کا بھی یہی حال ہے۔ زکوٰۃ کا نام سنتے ہی پہلا لفظ جو ذہن میں آتا ہے وہ خیرات ہے، جو انسان خود اپنی مرضی سے جتنی چاہے جب چاہے جس کو مرضی دے۔ رکو، یہ وہ زکوٰۃ نہیں ہے جو فرض ہے ہر صاحب استطاعت پر۔ اکنامکس کے پیشے سے منسلک لوگ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں جسے پرسنل انکم ٹیکس کہتے ہیں، جو ہر شخص پر اس کی آمدن کے حساب سے ریاست لگاتی ہے اور اس کو لازمی دینا ہوتا ہے۔ اس طرح زکوٰۃ بھی پرسنل انکم ٹیکس کی طرح ہی ہے، جو ہر صاحب استطاعت شخص کو اپنی آمدن میں سے 2.5% دینا ہوتا ہے۔ پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ پرسنل انکم ٹیکس اگر لگایا بھی جاتا ہے چھوٹے تنخواہ دار پر لگایا جاتا ہے، باقی ایلیٹ کو ایسے ہی چھوڑ دیا جاتا ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، الٹا غریب پر بوجھ بڑھتا ہے۔ الکوہل یعنی شراب، کیا آپ کو اندازہ ہے یہ کتنی بڑی انڈسٹری ہے؟ 2.3 ٹریلین ڈالر کی انڈسٹری جو پوری دنیا میں آپریٹ کرتی ہے۔ شراب کا کاروبار کرنے والے اس سے بے حد منافع کماتے ہیں۔ ان میں شراب کی فیکٹریوں کے مالکان سے لے کر قانون کی نظر سے چھپ کر لوگوں کو شراب بیچنے والوں تک لوگ شامل ہیں، جو اس سے بے حد پیسہ بناتے ہیں لیکن بدلے میں سوسائٹی کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں۔ شراب پی کر لوگ ٹائم کی طرف راغب ہوتے ہیں، جس سے قتل و غارت اور انتشار پھیلتا ہے، معاشرے میں بدامنی پیدا ہوتی ہے۔ شراب کا زیادہ استعمال لوگوں کی صحت پر برا اثر ڈالتا ہے، جس کا اینڈ رزلٹ بیماری یا پھر موت ہے۔ شراب کی لت سے دوچار جب بیماریوں میں گرتے ہیں تو ان کے علاج کے لیے میڈیکل شعبہ کے حضرات پیش آتے ہیں، جو کہ ایک دیکھنے میں اچھی چیز ہے، لیکن حقیقت میں میڈیسن کی انڈسٹری بھی بہت منافع کماتی ہے۔ لوگوں کا علاج فری تو کیا الٹا زیادہ سے زیادہ مہنگا کر دیا جاتا ہے۔ میڈیسن انڈسٹری سے ایک نئی اشرفیاں بنتی ہیں جو بے حد پیسہ کماتی ہیں۔ اس کو فارماسیوٹیکل ایلیٹ کہتے ہیں، جن میں ادویات اجداد کرنے والے سائنسدانوں سے لے کر گلی کے نکر میں بیٹھے ڈاکٹر تک سب پیسے کماتے ہیں۔ تو سوچو اگر شراب کو بین کر دیا جائے تو کتنی بڑی انڈسٹری کو دھچکا لگے گا، جو مغربی حکمرانوں کی طاقت ہے، اور معاشرہ کس طرح پاک ہو جائے گا۔ معاشرہ اگر ان برائیوں سے پاک رہا تو امن قائم ہوگا تو لوگ متحد رہیں گے۔ متحد لوگ ایک جماعت کی صورت میں حکمرانوں کے لیے خطرہ ہیں، اس لیے ضروری ہے لوگوں کو کنٹرول کرنا۔ یہی دوسرا پلر ہے حکمرانوں کا۔ اگر آپ حکومت میں رہنا چاہتے ہیں اور اپنی بادشاہت کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، جس چیز سے آپ کو خطرہ ہے وہ لوگوں کا غصے میں آنا اور بغاوت کرنا۔ اس لیے لوگوں کے غصے کو بھی ٹھنڈا رکھنا ضروری ہے اور انہیں کنٹرول کرنا بھی۔ یہی وجہ ہے کہ پرانے دور میں رومن امپائر نے رومن سرکس بنائی، جس طرح آج کل پاکستان میں لکی رانی سرکس یا دوسری سرکس وغیرہ ہوتی ہیں۔ رومن امپائر کی سرکس میں گھوڑے دوڑائے جاتے تھے، لوگوں کی کشتیاں اور ریس وغیرہ مختلف قسم کے کھیل ہوتے تھے، جسے دیکھ کر لوگ بہت خوش ہوتے اور اپنے مالی حالات کو سائیڈ پر رکھ کر ان کو بہت انجوائے کرتے۔ لیکن ماڈرن دور میں یہ سرکس نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن حکمرانوں کی طاقت کو دوام بخشنے کے لیے ان کی جگہ فٹ بال، کرکٹ، ریسلنگ وغیرہ نے لے لی ہیں۔ اور آج کل بھی آپ ایسی لیگ، اولمپک وغیرہ دیکھتے ہوں گے جہاں لوگوں کا جم غفیر امڈ آتا ہے۔ جو نہیں آتے وہ گھروں میں بیٹھ کر اپنی ٹیوبوں پر رونق بناتے ہیں۔ انٹرٹینمنٹ کے نام پر لوگوں کو الجھا کر رکھا جاتا ہے اور بہت سے ہٹ کنڈے یہ حکمران استعمال کرتے ہیں۔ میڈیا، جہاں لوگوں تک درست معلومات پہنچائی جاتی ہے، جھوٹ بلکہ لوگوں تک غلط معلومات پہنچائی جاتی ہے، جس سے لوگ اصل خبر سے بے خبر رہتے ہیں اور غلط خبر سے باخبر۔ اس طرح حکمران لوگوں کی بغاوت کو ٹھنڈا رکھتے ہیں اور ان کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں، جس سے ان کو تیسری چیز یعنی پاور حاصل ہوتی ہے، جو ان کی حکومت کا تیسرا پلر ہے۔ اس پلر کو قائم رکھنے کے لیے حکمران اداروں کا استعمال کرتے ہیں، جن میں فوج، پولیس اور جوڈیشری وغیرہ شامل ہیں۔ تعلیمی اداروں میں تعلیم کی بجائے غلامی سکھائی جاتی ہے۔ انہی تعلیمی اداروں سے جب لوگ پڑھ لکھ کر ان اداروں میں بھرتی ہوتے ہیں تو وہ صرف اور صرف حکمرانوں کی وفاداری کا ہنر ہی سیکھتے ہیں۔ کلچر، لوگوں کی پرائیویٹ لائف اور خاندانی زندگی کو کس طرح یہ اپنے کنٹرول میں کرتے ہیں، بتانے لگ جاؤں تو بات لمبی ہو جائے۔ کسی اور ویڈیو میں اس کے بارے میں بتاؤں گا، لہٰذا سبسکرائب کر لیں۔